الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، شکر ہے اللہ عز و جل کا، دیکھتے دیکھتے آٹھویں تراویح پہ ہم پہنچ چکے ہیں. آٹھ دن پہلے آپ کو یاد ہوگا پہلی تراویح ہم نے پڑھی تھی، یہی پیر کا دن تھا، اور اللہ کے فضل و کرم سے ایک اور رمضان اللہ نے ہمیں پانے کی توفیق عطا فرمائی. دیکھتے دیکھتے جو ہے آج آٹھویں تراویح ہم پڑھے ہیں. آپ وقت کو پکڑ نہیں پائیں گے اور رمضان کسی کا انتظار نہیں کرے گا، ہمیں اس سے اٹھا لینا ہے فائدہ جتنا اٹھانا ہے. الحمدللہ آٹھویں تراویح کے اندر آٹھواں پارہ مکمل الحمدللہ پڑھا گیا ہے. اس میں 142 آیتیں موجود ہیں، 140 پر دو آیتیں اس پارے کا حصہ ہیں، دو سورتوں پر یہ پارہ مشتمل ہے. پہلی سورت سورت الانعام ہے، 55 آیتیں ہیں اس میں، 55 کا مطلب 55. دوسری سورت سورت الاعراف ہے، اس میں 80 پر 7 آیتیں اس کی اس پارے کے اندر موجود ہیں. 55 اور 80 پر 7 دونوں ملائیں تو میرے کیلکولیشن میں 140 پر 2 ہوئے. آپ کے اس میں بھی وہی ہے یا ایک دو پیچھے آگے پیچھے ہے؟ میرے کیلکولیشن میں میرے حساب و کتاب سے 55 پلس 87 جب میں ملاتا ہوں تو مجھے 142 آیتیں نظر آتی ہیں. آپ کو بھی اتنی ہی نظر آتی ہیں یا آگے پیچھے میرا کیلکولیشن غلط ہے؟ جی تصدیق کیجئے میری. نہیں سمجھ میں نہیں آ رہا. چلیں، پارے کا نام ہے ولو اننا، اور جہاں تک مضامین ہیں پارے کے اندر، میرا پرسنل یہ ماننا ہے ایک آدمی کو سدھرنے کے لیے بہت اچھا پارا ہے. بہت اچھے اچھے مضامین آج کے پارے کے اندر بیان کیے گئے ہیں. سب سے پہلا مضمون یہ ہے، پارے کی پہلی آیت ایک مضمون ہے، اور وہ یہ ہے ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑی نعمت ہے، اور جسے اللہ چاہتا ہے اسی کو ہدایت ملتی ہے. ہدایت اللہ کی طرف سے ایک بڑی نعمت ہے، اللہ جسے چاہتا ہے اسی کو اللہ عز و جل ہدایت دیتا ہے. یہ پارے کی پہلی آیت کریمہ ہے. ایسے اللہ کا فرمان، ولو اننا نزلنا الیہم الملائکہ وکلمہم الموت وحشرنا علیہم کل شیء قبلا ما کانوا لیؤمنوا الا ان یشاء اللہ. غور سے دماغ میں رکھو، جب تک زندگی باقی ہے تب تک یہ آیت تمہیں کام آئے گی انشاءاللہ. ولو اننا نزلنا، اگر ہم ان کے اوپر فرشتوں کو اتار دیں. یہ لوگ جو آج اسلام کا انکار کر رہے ہیں نا، اسلام کے خلاف جو کھڑے ہوئے ہیں نا، جو لوگ جو نہیں مان رہے ہیں، اللہ کہتا اگر فرشتے بھی آ جائیں ان کے سامنے. ولو اننا نزلنا الیہم الملائکہ وکلمہم الموتا، مردے اٹھ کے بات کرنے لگے ان سے، خبر میں سے مردے اٹھ کے بات کرنے لگے. وحشرنا علیہم کل شیء، ساری دنیا کی چیزوں کو میں جمع کر کے بھی رکھ دوں، اللہ کہتا پھر بھی یہ ایمان نہیں لائیں گے. اتنی چیزوں کو دیکھ کر بھی یہ ایمان نہیں لائیں گے. ایمان کب لائیں گے؟ اللہ ان یشاء اللہ، اللہ چاہا تو ایمان لائیں گے، اللہ نہیں چاہا تو یہ قوم کبھی ایمان لے کر نہیں آئی. ایک پہلی چیز جو ہمیں معلوم ہوئی ہے آج کی نماز تراویح میں، ایمان اور ہدایت جو ہے اللہ کی چاہت پر مبنی ہے، اللہ کی مشیت پر مبنی ہے، شرطوں پر نہیں ہے. کس پر؟ ایسا کر ڈالو جی میں مومن ہو جاتا ہوں. کتنے کے بچے ایسے ہیں، نہیں بولنا چاہتا میں، یہ میرا کام ہوگا تو میں تمہارا مان لیتا ہوں جی. جی یہ میرا کام ہو گیا تو میں آپ کو تسلی. یہ نہیں ہے ہمارے دین میں، ایسا نہیں ہے. حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کی قوم نے کہا یہ پہاڑ کے اندر پتھر کے اندر سے اونٹنی کو نکالو جی، اور اونٹنی بھی کیسی رہنا معلوم،
गाभन, निकलते ही हमारे सामने बच्चा दे, अगर तुमने ऐसा कर दिया तो हम तुम पे ईमान लाएंगे। उन्होंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह ने पहाड़ पत्थर में से ऊंटनी निकाला और उसने सामने जन्म भी दिया, फिर भी मोमिन नहीं हुए। अल्लाह चाहा तो मैं कुछ बातें इस पर बताऊंगा इंशाअल्लाह ताला, बड़ा अच्छा मजमून है, दूसरों को बाद में साइड में रखेंगे, हमारी अपनी हिदायत की हम फिक्र करेंगे, इसलिए कि बड़ा अहम मौजू है, बड़ा अहम मौजू है। पहला, दूसरा, नबी से अच्छा कोई हो सकता है क्या अभी दुनिया में? बोलो, एक पैगंबर से बेहतर किसी के अखलाक हो सकते हैं? अल्लाह कुरान में आज की नमाज तरावी में कहता है, वकदालिक जालना लिकुल्ली नबी गिन अदुबा, पढ़ो मेरे साथ ही, वकदालिक जालना लिकुल्ली नबी गिन अदुबा, सुकून मिलेगा दिल को आयत से इंशाल्लाह। नबी से बेहतर कोई नहीं, अल्लाह कहता है कोई नबी ऐसे नहीं गुजरे दुनिया में जिससे लोगों ने दुश्मनी नहीं की हो, नबी के दुश्मन रहे हैं और एक भी नबी दुनिया में ऐसे नहीं गुजरे हैं 1,00,000 से ज्यादा नबियों में जिनके दुश्मन नहीं रहे हैं, तो मेरे दुश्मन और तुम्हारे दुश्मन नहीं रहेंगे। अरे भाई खोलो मुंह, तो इनामत कान जी, इनामत ला के रखो बेटे सामने, रखो इनामत, इनामत रहे तो जल्दी जल्दी मुंह खोलते, और इसमें काफी भी मारने की कोशिश कर रही दर्जे ने जी, हाँ किसी मौलवी साहब को सामने बिठा लो, जल्दी जल्दी पूछ पूछ को बोलेंगे करो। माशाल्लाह माशाल्लाह, जजाकल्लाह खैर, ये वीडियो वाले भी देखते रहेंगे, हमें भी सामने रहते तो इनामा मिलते हैं हम ना भी को, सुबहानअल्लाह। दूसरा मजमून है, नबियों के दुश्मन रहे हैं और ये दुश्मन दो तरह के होते हैं, ये दुश्मन दो तरह के होते हैं, अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान में भी है, ये इंसानों में भी होते हैं और जिन्नात में भी होते हैं। और नबी ने कहा जो जिन्नात में शैतान होते ना और जो इंसानों में शैतान होते हैं, इंसानों के शैतान जिन्नात के शैतान से ज्यादा खतरनाक है। अल्लाह अकबर, शैतान से ज्यादा खराब इंसानों में होते हैं, ऐसा अल्लाह के रसूल ने कहा है सल्लल्लाहु। तीसरा मजमून, कौन सा जानवर खा सकते कौन सा नहीं खा सकते, हलाल कट, किसे बोलते हलाल? कम से कम ये एक भी लेकर जाओ, जिंदगी में किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह। हलाल किसे बोलते हैं? जानवर में, खासकर खासकर जानवरों में, कौन सा जानवर हलाल है, वो ना करके जानबूझ के नए नए मसले उठाते हैं। मुसलमानों को कौन से मसले से दर्द होता है, कौन से मसले से मुसलमानों के जज्बात भड़कते हैं, कौन से मसले से मुसलमानों को दुख पहुंच सकता है, सोच सोच कर ऐसे मसले उठाते हैं ये लोग। जी हां, अल्लाह अज़्ज़ा वजल उनके लिए काफी हो जाए, हम मुकाबला नहीं कर सकते, अल्लाह कर सकता है, अल्लाह उनके लिए काफी हो जाए। दुआ करो ये रमजान के महीनों में, खाली अपने लिए ऐसी बिल्डिंग दे, गाड़ी दे, फलां दे फलां दे, अल्लाह ये उम्मत को सुकून दे, अल्लाह ये उम्मत मुस्लिमा को इस मुल्क में इज्जत अता फरमा, अल्लाह उम्मत को फलस्तीन के अंदर अल्लाह इज्जत अता फरमा, ये मांगो दुआएं, रमजान मिला है, सादतें मिली हैं, अल्लाह से मांगो। हलाल क्या है? आज की नमाज तरावी में फकुलू मिम्मा ज़ुकिर इस्मुल्लाह अलैह, खाओ जी जिस पर रब का नाम ले लिया जाए। अल्लाह अकबर, कैसी प्यारी आयत है कुरान की, फकुलू खाओ भाई, मिम्मा ज़ुकिर इस्मुल्लाह अलैह, जिस पर रब का नाम ले लिया जाए उसे खाओ। उसकी कुछ तफसीलात हैं, कुछ देर बाद आपके सामने बोलूंगा इंशाअल्लाह ताला। कुफार की तकसीम अनाज एक आयत है, क्या है? अच्छी उर्दू बोल रहा हूं, नोट करके ऐसे ही लाके बोल रहा हूं, कुफार की तकसीम अनाज, अच्छी उर्दू भाई, ठीक है ना? कुफारों में एक अकीदा था नबी के जमाने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो काफिर, क्या अकीदा? खेत को दो हिस्सों में बांटते, एक आधा खेत अल्लाह के नाम से, आधा खेत उनके माबूदा ने बातिला के नाम से। अगर इधर की फसल अच्छी आ गई माबूदा ने बातिला की और इधर की खराब हो गई तो मसला नहीं, उल्टा हो गया, जो अल्लाह के नाम से वो अल्लाह को मानते थे, अबू जहल अबू लहब ये अल्लाह को मानता था, अच्छे से जहन में रखो, कुरान बार बार कहता अगर उनसे पूछा जाए तुझे किसने पैदा किया, आसमान को किसने पैदा किया, वो सारे कहते लयकूल अन्नल्लाह, अल्लाह ने बनाया है। और अगर कभी इधर का अच्छा आ जाए और इधर का खराब हो जाए, इधर का पूरा उठा के इधर मिला देते। उस अकीदे को बयान किया, आपने दूसरी रकत में सुना हो,
یہ بلی دینے کا سسٹم ہے، جانوروں کی بلی دینا، بچوں کی بلی دینا، انسانوں کی بلی دینا، یہ سسٹم آج کی نماز تراوی میں اللہ نے بیان کیا. وقالوا ما فی بطون هذه الانعام خالصۃ لذکورنا ومحرم علی ازواجنا وقالوا هذه انعام وحرث حجر لا يطعمها الا من نشاء. الگ الگ عقیدے، الگ الگ عقیدے، بچوں کی بلی دے دینا، سبحان اللہ. اسے قتل اولاد سے تعبیر کیا گیا، اور چار جانور کا ذکر کیا اللہ نے سورہ مائدہ کے اندر. ما جعل اللہ من بحیرت، کیا جی کوئی بول سکتا ہے؟ حفیظ صاحب ہیں کیا بھائی؟ نام اللہ نے لیا، ماشاء اللہ انعام ہے بھائی، تین انعام گھٹے ہیں اور چار انعام باقی ہیں اس میں. جی بحیرہ، سائبہ، سام، ایک اور ہے، یہ جانوروں کے نام ہیں. یہ نام کے جانور کوئی نہیں کھائے گا، یہ معبودوں کے نام پہ چھوڑ دیے جائیں گے، کوئی سوار نہیں ہوگا، کوئی دودھ نہیں نکالے گا. اللہ، مجھے ایسا لگتا ہے یہ تو ہمارے زمانے کے عقیدے ہیں نا، چلتے آ رہے وہاں سے سیدھے سیدھے یہاں تک، انہوں نے اپنے لیے حرام کر لیا تھا. سبحان اللہ، اللہ عز و جل نے قرآن کی آیت اتاری، اے محمد کہو ان کو یہ حرام نہیں ہے. حرام جاننا چاہتے ہو؟ سنو میری بات، میں تمہیں بتاتا ہوں حرام کیا ہے. قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم، دس چیزیں حرام ہیں، اسے ترتیب سے آج 150 پر ایک، 150 پر دو، 150 پر تین، تین آیتوں میں نبی کے ذریعے سے اللہ نے فرمانے کروایا یہ حرام نہیں ہے، یہ جانور، یہ فلاں، یہ عقیدے نہیں. حرام کیا ہے میں بتاتا ہوں. پہلی چیز حرام ہے اللہ کے ساتھ شرک کرنا. دس باتیں بتائی گئیں، کتنی؟ جی ہاں، ابن مسعود کہتے ہیں، عبداللہ ابن مسعود، اگر کوئی نبی کی وصیت کو دیکھنا چاہتا ہے، یہ دس باتوں کو پڑھ لے، اللہ کے رسول کی وصیت مل جائے گی اسے. کیا بولے ابن مسعود؟ نہیں ہے میرے ساتھ، نہیں ہے، آپ کرنٹ مس ہو رہا ہے. جی، جو میرے رسول کی وصیت دیکھنا چاہتا ہے، یہ دس باتوں کو پڑھ لے، اور یہی انہی دس باتوں پر نبی نے بیعت بھی لی ہے. ایکم یبایعونی علی ہذہ الثلاث، یہ تین آیتوں پر کون ہے جو میرے ہاتھ پر بیعت کرے گا؟ آج کی نماز تراوی میں آیتیں 50 پر پانچ آیتوں کا مختصر خلاصہ، 80 پر سات آیتیں، آراف، سورہ کا نام کیا؟ آراف، جنت اور جہنم کے بیچ کی جگہ، مکان مرتفع، عربی میں کیا بولتے ہیں آراف کو؟ اونچی جگہ، ایک اونچی جگہ، ایک ایسی جگہ جہاں سے جنت بھی دکھتی ہے، جہاں سے جہنم بھی دکھتی ہے، وہاں پر کچھ لوگوں کو اللہ کھڑا کرے گا. کون سے لوگوں کو اللہ کھڑا کرے گا؟ بولو بیٹے، بولو بیٹے، جزاک اللہ خیر. سب کو معلوم تھا، پہلے بچہ ہاتھ اٹھایا، نوجوان، ماشاء اللہ. استوت حسناتہ وسیئاتہ، جملہ کیا ہے عربی میں؟ ان کی نیکیاں اور برائیاں برابر، ایک بھی نیکی زیادہ نہیں ہے کہ جنت کا فیصلہ کیا جائے، اور ایک بھی برائی زیادہ نہیں ہے کہ جہنم کا فیصلہ کیا جائے. ایسے سارے احباب کو آراف میں کھڑا کیا جائے. اس کے نام سے قرآن میں ایک سورہ ہے، سبحان اللہ. اور اس کی آج الحمدللہ ہم نے 80 پر 7 آیتیں آج کی نماز تراوی میں ہم نے سنی، پوری سورہ آراف میں آیت نمبر 11 سے 25 تک. کتنی آیتیں ہوں؟ 11 اور 25 تک. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے، ابلیس جو سجدہ نہیں کیا اس کا تذکرہ ہے. ایک اہم آیت جو میں نے پڑھی ابھی الحمدللہ تمہارے سامنے، ایک مسلمان کا لباس کیسا ہونا ہے. کچھ لے کر جاؤ، نہیں لے کر جاؤ، آج یہ ایک چیز یہاں سے لے کر جاؤ انشاءاللہ، اگر میں بھول گیا تو مجھے یاد دلا کے لے کر جاؤ. ایک مسلمان کیسے کپڑے پہن سکتا ہے؟ یا بنی آدم، اے آدم کے بچوں، قد انزلنا علیکم لباسا، ہم نے تمہارے اوپر لباس کو اتارا ہے. لباس کا مقصد کیا ہے؟ کیوں ایک انسان لباس پہنتا ہے؟ آج کی نماز تراوی میں ہے، اور خاص طور سے مسجد کو آتے وقت کون سا لباس آدمی کو پہننا چاہیے؟ آج کی نماز تراوی میں نام لے کر اللہ نے کہا، خذوا زینتکم عند کل مسجد. کیا جملہ ہے اللہ کا؟ بولو میرے ساتھ، نہیں بول رہے آپ، خذوا زینتکم عند کل مسجد. کیسے کیسے کپڑے پہن کے مسجد کو آ جاتے تھے؟ اللہ کہہ رہا ہے بھائی، مسجد کو جب آتے ہو کیسے کپڑے پہن کے مسجد کو آنا چاہیے؟ آج کی نماز تراوی میں ہے. ایک اور آیت کریمہ بھی ہے، ہمارے بہت سارے بچے ڈاکٹر ہیں، اللہ انہیں کامیابی عطا فرمائے، ہمیں ضرورت ہے. آدھی آیت اس کے بارے میں علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں، جملہ دیکھ کر پڑھ دیتا ہوں میں. آج کی نماز تراوی میں ایک آیت ہے، پوری آیت نہیں، آدھی آیت. ابن کثیر کہتے ہیں، جمع اللہ الطب کلہ فی نصف آیہ،
میڈیکل کی سیٹ لینے کے لیے کیا لاتاں پاؤں جھڑتے ہیں، کہ کتنے لات پیر جھاڑتے ہیں، سبحان اللہ، کیا بچے پڑھتے ہیں 14-14 گھنٹے پڑھو، الحمدللہ اللہ تمہیں کامیاب کرے. مگر آج جو بات ابن کثیر بتا رہے ہیں رحمہ اللہ، آدھی آیت میں اللہ نے سارے میڈیکل کو پیش کر دیا ہے، سارا طب، ساری ڈاکٹری، ساری میڈیکل اللہ نے آدھی آیت میں پیش کر دی ہے. سبحان اللہ، جمع اللہ الطب فی نصف آیا. اس کے علاوہ بڑے بڑے نبیوں کا نام ہے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام، ہود علیہ الصلوۃ والسلام، صالح علیہ الصلوۃ والسلام، لوط علیہ الصلوۃ والسلام، شعیب علیہ الصلوۃ والسلام، اتنے نبیوں کا تذکرہ، اس کے ساتھ یہ پارا ختم ہو جاتا ہے. الحمدللہ میں نے خلاصہ پیش کر دیا. کل 40 منٹ درس ہوا ہے، کل کا آج ذرا لے کے ختم کریں گے درس انشاءاللہ. انشاءاللہ بیٹے، دیکھو بچہ بول، آج ختم کر لیں گے ابھی درس، کل لمبا ہو گیا تھا تھوڑا، کیا بولتے ہیں؟ خلاصہ تو میں پورا بول دیا ہوں، تقریباً پورے پارے کو میں نے کور کرنے کی کوشش کی ہے، خلاصہ میں بول دیا ہوں. چلیے پہلی چیز پر بات کرتے ہیں، ہدایت پر. اگر وقت رہا تو لباس پر آتے ہیں، پھر وقت رہا تو حلال پہ آتے ہیں، یہ تین پر کوشش کرتے ہیں بات کرنے کی. وقت رہا تو سب سے پہلی چیز جو میرے دل کے بہت زیادہ قریب ہے، آپ میرے ساتھ ساتھ چلو انشاءاللہ. ہدایت اللہ کی ایک نعمت ہے، وہ پہلے نمبر. سیکنڈ، ہدایت جو ہے صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ چاہا تو ہدایت ملے. مثالوں کے لیے وقت نہیں ہے، پیغمبر ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبر سے زیادہ تاثیر کسی کی زبان میں ہوگی؟ چچا سے کہہ رہے ہیں، مر رہے ہیں چچا، ابو طالب سے کہہ رہے ہیں یا عمی قل لا الہ الا اللہ، اے چچا پڑھ لو نا ایک بار لا الہ، اے میرے چچا پڑھو ایک بار لا الہ الا اللہ، چچا نہیں پڑھ رہے ہیں. اور وہی پیغمبر ایک یہودی بچے کے سامنے بول رہے ہیں پڑھ لے بیٹا. یہودی بچہ مر رہا ہے، اپنے باپ کو دیکھتا ہے کیا کروں، پڑھ لو نہیں پڑھو، تو یہودی کہتا اطع محمد، محمد کی اطاعت کر، تو وہ یہودی پڑھ کے مرتا ہے. ایک طرف یہودی کو ہدایت ملی ہے اور چچا کو نہیں ملی ہے، سبحان اللہ. یہ دونوں مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں، اللہ چاہا تو ہدایت ملے گی، اللہ نہیں چاہا تو ہدایت نہیں ملے گی. ہدایت کتنی بڑی نعمت ہے سوچو، کوئی ہماری نماز، یہاں تک کہ جنازے کی نماز بھی یہ دعا سے خالی نہیں. اہدنا، زور سے پڑھو، اور زور سے پڑھو. جس نے نبی کو دیکھا، نبی کے ہاتھ پر بیعت کیا، اس سے زیادہ پکا مسلمان کوئی ہو سکتا ہے؟ ان میں سے بھی کچھ لوگ مسلمان ہو کر بعد میں واپس کافر ہوئے ہیں. یعنی مطلب یہ ہوا، ہدایت مل کر کبھی بھی چھین لی بھی جا سکتی، کوئی بھی آدمی کبھی بھی گمراہ ہو سکتا ہے. اسی لیے ایک دعا ہمیشہ مانگتے رہنا، اللہم یا مقلب القلوب ربنا لا تزغ قلوبنا، سبحان اللہ. ہمیشہ مانگ، وقت نہیں ہے نا، مختصر مختصر بولیں گے تو اچھا ہے. نام لوں گا، مثالیں لوں گا، یہ اس لیے بول رہا ہوں. آج اگر کبھی آپ ٹی وی میں، یوٹیوب میں کسی مسلمان کو کافر ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، اور آج وہ ایک بٹ لگا کر، گیلو کپڑے پہن کر آ کر کچھ بات کر رہا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، رب نے چھین لیا ہے، اللہ نے ہدایت دے کر چھین لی ہے، سبحان اللہ. اور ایسی مثالیں ہمیں نبوت کے زمانے سے مل رہی ہیں. آج اگر کوئی ہوتا ہے، تعجب ہونے کی ضرورت نہیں. میری تمہاری ماں، میری تمہاری ماں حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہ، کیا نام؟ یہ اور ان کے شوہر مل کر مسلمان ہوئے، نبی کے سامنے مسلمان ہوئے، اتنے پکے مسلمان ہوئے، ہجرت بھی کیے حبشہ کی طرف. حبشہ جا کر جو ان کے شوہر تھے وہ واپس مرتد ہو گئے، واپس مرتد ہو گئے. انہوں نے اپنی بیوی کو آپشن دیا، میں عیسائی ہو جاتا ہوں، تم بھی میرے ساتھ عیسائی ہو جاؤ. ام حبیبہ نے کہا نہیں، ایک کام کرو، والد ابو سفیان بڑے آدمی مکے کے، چلے جاؤ اپنے ابا کے پاس. کہا نہیں جاؤں گی، وہ بھی نہیں کروں گی، اکیلی رہنا پڑے گا یہاں رہے تو. کہا اکیلی رہوں گی، مسلمان بن کے رہوں گی. وہی سے اللہ نے نبی کو بتایا کہ یہ اکیلی عورت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان کو بھیجا، کہا یہ اکیلی عورت نہیں ہے، میں ان سے نکاح کروں گا. اللہ کے نبی نے ان کو امہات المؤمنین میں شامل کیا. مثالیں بہت ہیں، بہت. ہدایت سے روکنے والی جو چیزیں ہیں، مینلی تین چیزیں. ایک، پہلے نمبر پر آدمی کیوں نہیں مانتا کوئی بات، پہلے نمبر پر ہے باپ دادا کا طریقہ. کیا جی بولو نا، ہمارے ابا ایسا کرتے، ہمیں کئی ساتھ پلٹ دیں گے بھائی،
اِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّةٍ، یہ قیامت تک رہے گا۔ یہ سیکنڈ نمبر پر ہے، زیادہ لوگ کیا کر رہے ہیں، میجورٹی۔ تعداد میں غلط کیسا جو ہو جاتی، یہ نوجوان آپس میں بات کرتے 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 ہیں آپس، اتنی بڑی تعداد کیسے غلط ہو جائے گی؟ قرآن کہتا ہے آج کی نماز تراویح میں، رب کہہ رہا ہے وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اگر تم میجورٹی کو دیکھو گے، زیادہ لوگ کدھر جا رہے ہیں، تمہیں اللہ کے راستے سے پھیر دیں گے۔ حق کدھر ہے وہ دیکھو، اللہ اکبر، قرآن کدھر ہے دیکھو، حدیث کدھر ہے دیکھو، نبی کا طریقہ کدھر ہے دیکھو، میجورٹی کدھر جا رہی ہے، ادھر دیکھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ اور تیسری چیز، ہدایت نہیں ملنے کی ایک وجہ، کوئی بولے؟ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، بہت غور سے سن رہے ہیں آپ، یہ بتاتا ہے تمہارے دل میں رب کے کلام کا شوق ہے۔ اتنی لمبی تراوی پڑھنے کے بعد آپ بیٹھ کے سنتے ہیں، میں اٹھنا چاہا تو تمہارا بس چلا تو پکڑ کے بٹھا دیں گے مجھے، ایسا لگتا ہے کبھی کبھی مجھے، اتنا چاہا تو آپ اٹھنے نہیں دیتے مجھے، سبحان اللہ۔ ایک تیسری چیز ہے، آدمی کیوں ہدایت پر نہیں آتا، ایک تو ہے باپ دادا کا طریقہ، سیکنڈ ہے کثرت میجورٹی، تیسرا ایک ہے علم حاصل کرنے میں تکبر حائل ہے۔ ہدایت کے راستے میں ایک چیز ہے، اسے ذہن میں رکھو، تعصب۔ کیا ہے؟ ذرا زور سے بولو، کیا تعصب بولے تو کس کا نام ہے؟ تعصب بولے تو کیا ہے؟ تعصب کس کو بولتے ہیں؟ نہیں مجھے معلوم ہے جی، میں کن کو درس دے رہا ہوں مجھے معلوم ہے، میرے سامنے کون میرے بھائی بیٹھے ہیں میں جانتا ہوں، علماء کی مجلس نہیں ہے یہ الحمدللہ۔ جی تعصب کا معنی کیا ہے؟ دیکھو سارے دلیل آ جاتے ہیں، مان بھی لیتا ہے وہ، مگر پھر بھی نہیں، اپنے مسلک سے ایک تعصب ہے، اسے چھوڑنا نہیں چاہتا۔ اس کو بولتے ہیں انانیت بھی ہے، تکبر بھی ہے، سب مل کے ایک جملہ بنتا ہے تعصب۔ مدینے میں میں بیٹھا ہوں، ایک آدمی مجھ سے ملاقات کیے، چار کتابیں لکھے ہیں وہ، چار کتابیں۔ دوسرے میں نے ان سے ایک جملہ کہا، ادھر بھائی اللہ کے رسول کی قبر ہے، تمہارے میں میرے میں ایک فرق ہے، فرق یہ ہے کہ تم جب بھی نبی کا نام آتا ہے آنکھوں کو چومتے ہو، اور بار بار بولتے ہو عشق رسول، کیا بولتے ہو؟ میرا فرق یہ ہے، میں فرمان رسول بولتا، میرے میں تمہارے میں فرق کیا ہے؟ میں فرمان رسول بولتا ہوں اور تم عشق رسول بولتے ہو، اور صحیح معنی میں عشق یہ ہے، جب نبی کا فرمان آ جائے اسے جو مان لیتا ہے، صحیح معنی میں وہی عشق بھی ہے، وہی محبت بھی ہے، بتاؤ صحیح کون ہے؟ اللہ گواہ ہے، ہتھیار ڈال دیے وہ جگہ پہ جھوٹ نہیں بول سکتے نا، آپ کو تعجب ہوگا انہوں نے مجھ سے کیا کہا، معاف کرو حضرت، ایک ایک جگہ سے ایک ایک بھو کر لے کو آگیوں میں، وہ الگ خاندان، یہ الگ خاندان، میں سب کو لے کو چلنا نا، میں نہیں بدل سکتا اپنے آپ کو۔ ہدایت بڑی نعمت ہے میرے بھائی، بڑی نعمت ہے، ہمیشہ اللہ سے دعا کرو اللہ توحید پر موت عطا فرمائے، اللہ ہماری نسل جو آنے والی نسل ہے نا، نسل کی اللہ حفاظت فرمائے، اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے۔ وقت ہوتا تو میں اور کچھ باتیں بولتا آپ کے سامنے، اس کے بعد آپ ہی ڈیسائیڈ کرو، آپ حلال پہ سننا چاہتے ہیں یا لباس پہ سننا چاہتے ہیں، آپ ڈیسائیڈ کرو، پھر وقت رہا تو پھر بات کریں گے انشاءاللہ۔ بچے کو حلال ہونا ہے، لباس اللہ جزائے خیر دے، جی ہاں دونوں پہ بات کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ تو پہلے ترتیب سے جلیں گے، تو تھوڑا حلال پہ بات کر کے پھر لباس پہ ختم کریں گے، عمل کون کون کریں گے، لباس پہ خاص کر۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ جزائے خیر دے مجھے آپ کو، ہماری نسلوں کو، اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے۔ فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، کھاؤ اس چیز کو جس پر رب کا نام لیا جائے۔ اِن كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ، اگر تم رب کی آیتوں پر ایمان رکھتے ہو۔ وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، کیوں نہیں کھاتے ہو اسے جس پر رب کا نام لیا جائے؟ وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ، حالانکہ اللہ نے تفصیل سے بیان کر دیا ہے کیا تم پر حرام ہے۔ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ، سوائے اس کے جس میں تم مجبور ہو جاؤ۔ سبحان اللہ، آیتوں کا ترجمہ میں نے کیا ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں اس آیت کی روشنی میں رضی اللہ عنہ، بخاری کی حدیث ہے، کچھ لوگ نبی کے پاس آئے، غور سے سننا، بہت سارے ڈاؤٹ اس میں کلیئر ہوں گے۔ میں تم کو بولنے کے لیے مطالعہ کرتا ہوں، مجھے بہت کچھ مل جاتا ہے، بہت کچھ مل جاتا مجھے، جی ہاں۔ اماں عائشہ فرماتی ہیں کچھ لوگ نبی کے پاس آئے، بول سکتے کیا اماں عائشہ؟ بول سکتے؟ وہ ماں ہے ہماری اور آپ کی،
سبحان اللہ جی وہ ماں ہے نا ہماری سبحان اللہ ان کی نسبت سے ہم سب الحمدللہ ایک ہو جاتے ہیں. اماں عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ عنہا کچھ لوگ آئے کہا یا رسول اللہ ان قوما یاتوننا باللحم لا ندری اذکر اسم اللہ علیہ ام لا. کچھ لوگ کچھ کھانے کی چیزیں لے کر آتے ہیں گوشت لے کر آتے ہیں ہمیں نہیں معلوم یہ گوشت کے اوپر اللہ کا نام لیا گیا ہے یا نہیں لیا گیا ہے. اللہ کے نبی کرنا کیا سبحان اللہ. مجھے تو ایسا لگتا ہے یہ ہمارا مسئلہ ہے. بولو صحیح آپ جو بول رہے ہیں وہ صحیح ہے جی شیخ ماشاء اللہ بچوں کو دور کر ڈالے تمہیں جی ہاں. بہرحال وہ ایک رونق ہوتی تھی. بہرحال اللہ کے نبی نے جو جواب دیا وہ ہمارے لیے زندگی میں ایک اچھا جواب ہے ہمارے مسئلے حل کرنے والا جواب ہے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی نے جواب دیا سم اللہ علیہ وکلو آپ سب نے صحیح جواب دیا. ایسا اگر کبھی ڈاؤٹ آ جائے آپ اس پہ بسم اللہ بول کر کھا لو وہ چیز تمہارے لیے صحیح ہے الحمدللہ. ڈاؤٹ کے وقت پہ سیکنڈ کیا ہے حلال. حلال کس کو بولتے ہیں ایک جملہ عربی میں بولتا ہوں نا اسے لکھ کے رکھو کہیں جا کے انشاءاللہ. کون لکھ کے رکھیں گے سب سے پہلے بچے ہاتھ اٹھاتے ہیں ماشاءاللہ. حلال کس کو بولتے ہیں اہل علم نے لکھا ما انہر الدم وذکر اسم اللہ علیہ. پڑھو یہ جملہ بڑے زور سے پڑھو جی یا ما انہر الدم بولو وذکر اسم اللہ علیہ. ایک بار اور پڑھو ما انہر الدم وذکر اسم اللہ علیہ. خون جس کا بہا دیا جائے بہنا ضروری ہے کرنٹ لگا کے نہیں مارنا جھٹکا نہیں لگنا جھٹکا نہیں لگنا حلال نہیں ہے. آپ جھٹکا لگا کے سو بار بھی بسم اللہ بولو مشکل ہو جائے گی. خون بہنا ضروری ہے ما انہر الدم خون بہایا جائے اور اس پر بسم اللہ کہا جائے. سبحان اللہ سمجھ میں آیا. اللہ تبارک و تعالی یہ جو مسئلے آ رہے ہیں نا اللہ تبارک و تعالی ان مسئلوں میں اللہ ہمیں کامیابی عطا فرمائے. اس میں تفصیل ہے ایک پیج پورا میں نے لکھا ہے مگر میں بہتر سمجھتا ہوں وقت کی قلت کی بنیاد پر جی ہاں میں لباس پر آ جاتا ہوں یا اسے کنٹینیو کروں. حلال پہ میں نے کچھ لکھا بھی ہے نوٹ بھی کیا ہے اور اس سے پہلے بھی میں کچھ بولا ہوں اس تعلق سے الحمدللہ. لباس پہ بولتے ہیں پھر وقت جی. چار جانور جو کھا نہیں سکتے بڑے اچھا سوال کرے دو سبحان اللہ. احسن البیان میں چھوڑ کے جا رہا تھا اس کو سوچ رہا تھا کہ میں بس کافی ہے حلال کے بارے میں. یہ حافظ صلاح الدین صاحب لکھتے ہیں ان کا جملہ کتنا بڑا دل. چار چیزیں ایسی حرام ہیں جو ہر آسمانی کتاب میں ہیں سبحان اللہ. یہ اگر آپ کوئی جواب دیں گے نا تو انشاءاللہ اس کے ساتھ میں بھی انعام دوں گا. ساری آسمانی کتابوں میں سارے آسمانی دین کے اندر چار چیزیں حرام. قم یا حبیبی کھڑو سانپ ماشاءاللہ آپ بولے ہمت کیے لوگوں کے سامنے کھڑے رہے سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے جی. دعا دو انشاءاللہ تعالی میں پڑھتا ہوں سن لو. چار چیزیں ساری آسمانی کتابوں میں حرام ہیں ایسا احسن البیان کے مصنف لکھتے ہیں. پہلی چیز ہے انما حرم علیکم المیتہ. پہلی چیز کیا ہے مردار. کیا چیز ہے مردار. دوسری چیز والدم جزاک اللہ خیر خون. تیسری چیز خنزیر. چوتھی چیز کون بولے یہ کون بولے جزاک اللہ خیر ان کا نام لکھ لو صحیح بول رہا ہوں. وما احل لغیر اللہ اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام لے لیا جائے کہتے ہیں ساری آسمانی کتابوں میں یہ حرام. اللہ اکبر. ایک اور سوال میں کر لیتا ہوں پھر آگے بڑھتا ہوں انشاءاللہ تعالی. کسے بولتے ہیں مردار. مردار کسے بولتے ہیں اسلام میں کسے بولتے ہیں وہ بولو. مردار کسے بولتے ہیں. چلیے آپ کے حوالے کرتا ہوں. ایک بات رہ جائے گی بات لباس کے بارے میں ایک اہم چیز ہے ورنہ یہ بڑا اہم موضوع ہے اسے بول کر بات ختم کر لیتے ہیں انشاءاللہ. کون عمل کریں گے جی لباس میں ہاتھ اٹھاؤ. مجھے چاہیے آپ کا ہاتھ چاہیے لباس کے سلسلے. سب سے پہلے لباس کا مقصد کیا ہے کیوں آدمی لباس پہنتا ہے. اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں کہا پہلا مقصد ہے یواری سوآتکم وریشا.
تمہاری اگلی اور پچھلی شرمگاہ چھپ جائے. پہلا قرآن کا ہے, قرآن کا جملہ ہے, یواری سواتکم, اللہ کے لیے, اللہ کے لیے میں گزارش کرتا ہوں, ایسی پینٹ مت پہنو جس کی وجہ سے تمہاری پیچھے کی شرمگاہ نظر آئے. تم جھک رہے ہو تو پیچھے کا نظر اللہ کے لیے. اس لیے کہ یہ لباس پہننے کا مقصد نہیں. سیکنڈ, لباس کا دوسرا مقصد اللہ نے کہا وریشا, کیا ہے ریشا کا معنی؟ اللہ ماشاء اللہ پڑھ کے آ رہے ہیں آپ لوگ, ایسا لگ رہا ہے, جزاک اللہ خیر. ریشا کا مطلب خوبصورتی. اللہ کہتا ہے بدن میں جو اللہ لباس میں اللہ نے خوبصورتی رکھی ہے. ایک تو ستر پوشی پہلا, سیکنڈ خوبصورتی. خود اللہ کہہ رہا ہے ولباس التقوی ذلک خیر, سب سے بہتر لباس تقوی کا لباس ہے. کون سا ہے تقوی کا لباس؟ کس کو کہتے ہیں؟ کوئی شخص بول رہے ہیں توپ کہتے. سبحان اللہ ماشاء اللہ, آپ توپ پہن کے آئے کیا جی؟ کسے بولتے تقوی کا لباس؟ ولباس التقوی ذلک, سن لیجیے, تقوی کا لباس, اس کے دو چیزیں بتائی گئی ہیں تقوی کے بارے میں. کوئی چیز میں اپنی نہیں بولتا بھائی, ذہن میں رکھو, نوٹ کر کر کے لا کے بولتا ہوں, تفسیر سے پڑھ کے علماء نے کیا لکھا ہے. تقوی کا لباس کیا ہے؟ وہ لباس جو قیامت والے دن متقی پہنیں گے. کیا ہے اس کا پہلا معنی؟ قیامت والے روز جب متقی پہنیں گے. یا دوسرا, تقوی کا لباس کسے کہتے ہیں؟ وہ لباس جسے پہن کر کبھی تکبر نہیں آنا. سبحان اللہ, لباس پہن کر تکبر, یہ تقوی کا لباس ہے. اور ایک اہم چیز, گزشتہ سال پڑھ رہا تھا تو مجھے ملی, آنکھوں سے آنسو آ گئے میرے. سبحان اللہ, پیغمبر کیسا لباس پہنتے تھے؟ نبی, انبیاء جو ہے نا, اکثر نبیوں کا لباس کیسا ہوتا تھا؟ چلو بول دیتا ہوں, توپ توپ میں لگا ہے ایک بچہ, بار بار ماشاءاللہ توپ توپ بول رہا ہے. انبیاء کا لباس استحبون ان یلبسوا الصوف, نبیوں کو جو ہے اون کا لباس بڑا پسند تھا, صوف. ٹھیک ہے. سیکنڈ, حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ عنہا, ابو داؤد کی حدیث ہے, ابو ہریرہ کہتے ہیں فاخرجت الینا ازارن غلیظا, ہمارے سامنے, صحابہ کے سامنے اما عائشہ نے دو کپڑے نکالے, دو کپڑے نکالے, غلیظ تھے وہ. کیسے تھے؟ غلیظ, تا کے بعد زا آتا نا, وہ غلیظ. اس کا معنی عربی میں جو غلیظ کا معنی ہے موٹا, وہ گندا نہیں, موٹے تھے وہ کپڑے, موٹے کپڑے. مما یسنا وکیسا, ایک چادر تھی اور نیچے کا کپڑا تھا, دونوں کپڑے موٹے تھے. حضرت عائشہ نے کہا قبض فی ہذین الثوبین, جب میرے نبی مرے تو یہ دو کپڑوں میں مرے. نبی کا جو انتقال ہوا نا, یہ دو کپڑوں میں ہوا, میں نے ان کپڑوں کو اٹھا کے ایسے ہی رکھا ہے. اللہ کے رسول کے دو کپڑے ایسے ہی رکھے تھے انہوں نے, ابو داؤد کی حدیث ہے, کہا یہ دو کپڑوں میں اللہ کے رسول کا انتقال ہوا. سبحان اللہ. عمر ابن عبدالعزیز کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے, خاص کر مردوں کے لیے, ان العورت ما بین السرہ والرکبہ فی جمیع الاوقات, ہر وقت ایک مرد کو ناف سے لے کر گھٹنے تک چھپا کے رکھنا ہے. کہاں سے؟ ما, یہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا قول, ما بین السرہ والرکبہ فی جمیع الاوقات ولیکن فی الصلاح, مگر نماز میں, یشرع له ان یضع علی عاتقہ شیئا, کندھے بھی چھپا لیں نماز میں, کندھے بھی چھپا لیں. سبحان اللہ. سات باتیں جلدی جلدی گناتا ہوں, ایک مسلمان کے لباس میں یہ ہونے چاہیے. کتنے؟ جلدی جلدی میرے ساتھ پڑھو. ان یکون اللباس ساترن, پہلا لباس ساتر ہو, لباس ساتر ہو, ڈھکنے والا ہو, اور کبھی حجم نظر نہیں آئے لباس میں. کیا نظر نہیں آئے؟ حجم. بولے تو کیا بولے مسعود بھائی, ماشاءاللہ, اللہ جزائے خیر دے آپ کو. حجم بولتے ہیں یہ جو میرا لباس ہے نا, ٹائٹ, اندر کا جو جسم کا حصہ ہے وہ کتنا ہے, کتنا موٹا ہے, وہ نظر نہیں آنا لباس میں. جی, کتنے نوجوان ہٹ جائیں گے بیچ میں سے, کتنے نوجوان ہٹ جائیں. کس کو دکھا رہے ہو؟ پہلے پہلے بھاگتا ہے انہیں, لیکن دکھاتا ہے موٹے موٹے ہاتھ. جائز نہیں ہے یہ, لا یجوز, یہ جائز نہیں ہے, تحجیم جائز نہیں ہے. سیکنڈ, عدم لبس الحریر للرجال, مردوں کے لیے ریشمی کپڑا جائز نہیں ہے. دو ہو گئے. اللہ کے رسول نے کہا جو دنیا میں پہنے گا آخرت میں اسے نہیں ملے گا یہ کپڑا. سبحان اللہ. تیسرا, فخر اور تکبر کا کپڑا نہیں پہننا.
کیسے فخر اور تکبر کا. من لبس ثوب شہرا فی الدنیا البسہ اللہ ثوب مذلت یوم القیامہ, جو دنیا میں شہرت کا لباس پہنے گا اللہ قیامت میں اسے ذلت کا لباس پہنائے گا. میں ایک منٹ کے لیے کھڑتا ہوں, کیا مانا جی اس کا, اس کا مانا کیا ہے؟ شہرت کا لباس جی نہیں سمجھیں گے آپ, اس لیے کھڑ کے بول رہا ہوں. وقت ہو گیا, 40 منٹ ہو گئے کیا, 35 منٹس ہو گئے. میں ٹارگٹ لے کے آتا ہوں 25 منٹ کا, روزانہ لے کے آتا ہوں اور روزانہ ہار جاتا ہوں. 25 منٹ میں ختم کریں گے بول. چلیے سوچتے رہیے. چوتھا, ما اسفل من الکعبین, کون کون ہاتھ اٹھائے تھے ایک بار اور اٹھو. تخنے کے نیچے نہیں رہنا. کیا جی؟ تخنے کے نیچے مجھے بہت اچھا لگتا ہے. توپ تو پورے اوپر سلاتے ہیں ماشاء اللہ, شرعی بھی اوپر سلاتے ہیں. میرے نوجوان بچے سوٹ بھی سلاتے ہیں, سوٹ بھی اوپر سلاتے ہیں. میں سوٹ بھی پہنوں گا, تخنے کے اوپر پہنوں گا. سبحان اللہ, فیشن ہم دنیا کو دیں گے. ہم بھکاری نہیں ہیں, میرے نبی نے پیشاب کا طریقہ بھی سکھایا ہے. فیشن جو میرے نبی نے مجھے سکھایا, تم پینسل کٹ دیتے ہو ہم پینسل کٹ, تم لو دیتے تو لو, تم بیگی دیتے ہو تو بیگی, تم بیل باٹم تو ہم بیل باٹم. عبد المتین میمن جوناگڑی رحمہ اللہ, اللہ قبر کو نور سے بھرے, شیخ نے ایک بار کہا تھا جی, بہت بولتے تھے بھی ٹخنے کے اوپر پہنو اوپر پہنو ان کے زمانے میں, آج سے 30-35 سال پہلے یا 40 سال پرانی بات ہے, لوگ نہیں پہنتے تھے ان کے زمانے میں. کوئی ہیرو تھا بولتے ہیں آوارہ ہوں آوارہ ہوں, اس کا گانا مشہور ہوا تھا, وہ ہمیشہ ٹخنے کے اوپر پہنتا تھا. عبد المتین صاحب بولتے ہیں جب اس کا گانا آیا سب کی پینٹیں اوپر چڑھ گئی. سبحان اللہ, اب میں میرے زمانے میں دیکھ رہا ہوں پینسل کٹ آنے کے بعد پورے اوپر ہو گئے ہیں. اللہ اکبر, کتنی ہوئی؟ 4 ہوئی اور 3 ہیں, میں رکھ لے کر جاتا ہوں, کل بولتا ہوں انشاءاللہ. ایک مسلمان کے لباس میں وہ نہیں ہونا چاہیے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, چلیے جلدی جلدی سکے. چوتھے نمبر پر, ہمارا لباس کسی اور کے لباس کے مشابہ نہ ہو. 5, جزاک اللہ خیر. 5, یعنی عورت مرد کا لباس نہیں پہنے, مرد عورت کا لباس نہیں پہنے. 6, ایسا لباس نہ پہنے جس میں صورت ہو, تصویریں ہو. کتنے بچے اچھے لوگ, عجیب عجیب, وہ بھی تصویریں بھی کیسی تصویریں, شیطان کی فوٹو لے کر آ جاتی. ٹی شرٹ پہن رہا, ٹی شرٹ پر شیطان کی فوٹو ہے. یہ کیا تماشا بنا رکھا ہے لوگوں نے, کیسی کیسی فوٹو. لا یجوز, جائز نہیں ہے اگر آپ کو تقوی کا لباس. آخری 7 چیز, ما یختص بالکفار, ایسا لباس نہیں پہن سکتے جو کافروں کے ساتھ خاص. جیسے کون سا کلر ہے وہ؟ زعفران. ماشاءاللہ, اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی اسلامی لباس پہننے کی توفیق عطا فرمائے, حلال کھانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں ہدایت عطا فرمائے, اللہ قرآن کا حق اللہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, کثرت سے اس مہینے میں اللہ ہمیں دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. جو مر چکے ہیں اس مہینے میں اللہ ان کی مغفرت فرمائے, اللہ درجات میں بلندی عطا فرمائے. اللہ تعالی انسان ہونے کے ناطے جو غلطیاں ہوئی ہیں اللہ معاف فرمائے, جو بیمار ہیں اللہ انہیں شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.